بسم الله الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وضو کی حفاظت تو صرف مومن ہی کرتا ہے. وضو کی حفاظت کا مطلب ہے کہ پوری طرح اعضاء کو دھونا. وضو کرتے وقت اعضاء کو توجہ سے دھونا کہ کوئی حصہ خشک نہ رہ جائے. زیادہ سے زیادہ اوقات میں باوضو رہنا. وضو کی حفاظت کرنا تو صرف مومن ہی جانتا ہے، کیونکہ باوضو رہنے کے بہت سے فائدے ہیں، اور باوضو ہو کر سویا کریں.